बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैंने लास्ट वीडियो बनाई थी कि नमाज में लज़्ज़त कैसे हासिल की जाए, और मैंने आयत नंबर सूरह आराफ की बताई थी 54, 55, 56। इनको सूरह मुसख्खर आयत कहते हैं। इन्हें मुसख्खर के मायने क्या होते हैं? इसका मतलब है हर चीज़ अल्लाह के मातहत मुसख्खर हो गई हो, हर चीज़ पर अल्लाह का मुकम्मल इख्तियार है। मैंने सोचा मैं एक और वीडियो बना दूँ और इसको किस तरह पढ़ना है। अब मैं आपको इसको डिटेल में बताती हूँ कि इससे क्या क्या फ़ायदे होते हैं, इसके अलावा इसमें आपको क्या एहतियात करनी होती है। सबसे पहले मैं आपकी नज़र में एक आयत पेश करना चाहती हूँ सूरह ताहा की। वो कहेगा, इलाही मैं दुनिया में आँख रखता था, तूने मुझे अंधा करके क्यों उठाया। इसका क्या मतलब होता है कि हम दुनिया में तो आँख रखते हैं, लेकिन हम जब क़यामत में उठाए जाएंगे तो अंधे उठाए जाएंगे। ये इसका मतलब ये है कि हमें इस दुनिया में रहकर अपनी आँख को रोशन करना है। बातनी आँख जिसे कहते हैं, थर्ड आई जिसे कहते हैं। आप गौर व फिक्र करेंगे तो आपको इसकी तशरीह ये मिलेगी कि हमारी जो आँख है वो कुछ नहीं देख पा रही जो हमें देखना चाहिए, जो कि हमें इसी दुनिया में ही देखना है। इस दुनिया में ही हमें अपनी वो आँख को रोशन करना है। वो अगर हम इस दुनिया में ये आँख को रोशन नहीं करेंगे तो उस दुनिया में क़यामत के दिन हम अंधे उठाए जाएंगे। इसका मीनिंग ये है, ये बातनी इल्म है, और ये बातनी इल्म का मतलब होता है छुपा हुआ इल्म, जिसे इल्म लदुन्नी भी कहते हैं, जो कि औलिया अल्लाह के पास होता है। अब मैं आपको इसका बताती हूँ कि सबसे पहले हमें करना क्या है। सबसे पहले मैं आपको इजी वे बता देती हूँ। तज़किया नफ्स है सूरह शम्स में। फजूरहा तकवाहा परहेज़गारी और बदकारी ये दोनों हमारे अंदर ही मौजूद है। और कद अफ़लह मन तज़क्काहा, जिसने इस नफ्स को गुनाहों से पाक कर लिया। ये आयत मैं आपकी नज़र पेश करना चाह रही हूँ ताकि आपको पता चले हमें तज़किया नफ्स करना है और अपने नफ्स को पाक करना है। इसके लिए सबसे बेहतरीन जो मुझे ये चीज़ लगी है, ये सूरह आराफ की आयत नंबर 54, 55, 56 है। और मैं आपको ये बताऊँगी कि ये किस तरह हमें इन चीज़ों की तरफ लेके जाएंगी। सबसे पहले हमें क्या होता है, सबसे पहले हमें ख़्याल आता है। ख़्याल जो सारा जो आपका अंदर का नफ्स है ना, जिस तरह का नफ्स होगा वैसे ही ख़्याल आएगा। सारी गेम जो है आपके कंप्यूटर दिमाग की है। सबसे पहले हमें ख़्याल आता है, फिर इरादा बनता है, इरादे के बाद हम काम करते हैं। अगर आपका इरादा मजबूत हो जाएगा तो आप गुनाह की तरफ नहीं जाएंगे। आपको जब इन आयत को पढ़ने लग जाएंगे आपको पता चल जाएगा ये शैतान का वसवसा है, कि नफ्स का वसवसा है, और आपने किस तरह का किस वक्त रिएक्शन करना है। ये तीनों आयत जब आप 70 टाइम पढ़ना लग जाएंगे रेगुलर, तो आपकी नमाज में वसवसे भी ख़त्म हो जाएंगे, आपकी नमाज में लज़्ज़त भी हासिल हो जाएगी। आपके शैतान और जिन्नात के वसवसों से भी बच जाएंगे। जिन घरों में शैतान और जिन्नात वसवसे इस तरह की बीमारियां होती हैं, जिनके घरों में जिन्नात होते हैं, उनको बाबा फ़कीर किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। उसको बुलंद आवाज़ में 70 टाइम इसको ऊंची आवाज़ में आपने पढ़ना है, या आप ऑडियो लगा सकते हैं। इससे जिन्नात शैतान घर से भाग जाएंगे। इसके अलावा मैं आपको बता रही थी कि ख़यालात इससे पाक हो जाएंगे। दिल में सबसे पहले जो मामनियत, जो रूहानियत के शागिर्द होते हैं, उनके दिल में से कीना, बुग़्ज़, हसद को पहले ख़त्म करना होता है। दुश्मनी, लालच, ये चीज़ें ख़त्म होंगी तो वो आगे बढ़ेंगे। और ये आयत उनके लिए बहुत ही ज़बरदस्त हैं। आप जब ये आयत पढ़ने लग जाएंगे आपके दिल में से ये चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी। जब दिल हमारा पाक हो जाता है तो इसके बाद सेकंड चीज़ होती है, हमें अपने ख़यालात को भी पाक करना होता है। जब ख़यालात ही पाक हो जाएंगे तो फिर आहिस्ता आहिस्ता आपको मुकामी यकीन भी हासिल हो जाएगा। मुकामी यकीन किसे कहते हैं मैं ये भी बता दूं आपको। मुकामी यकीन इसको कहते हैं जो आप अपनी आँखों से देख लें। अब आपने सिर्फ ये सुना ही हुआ है ना कि आप बिल्डिंग से अगर छलांग लगाएंगे तो आप मर जाएंगे। आपने कभी ये काम किया है? नहीं किया, क्योंकि आपने सुना हुई हुआ है और आपको यकीन है कि मैं ऐसा काम करूँगी तो मैं मर जाऊंगी। अगर कोई आपको जहर दे और कि ये खा लो, आप क्यों नहीं खाते? क्योंकि आपको यकीन है अगर मैं जहर खाऊंगी तो मैं मर जाऊंगी। इसी तरह मुकामी यकीन भी होता है। जब आप गीबत करते हैं, चुगली करते हैं, लेकिन आपको मालूम नहीं होता, लेकिन जो आपकी इर्द गिर्द फरिश्ते होते हैं वो आपसे दूर हो जाते हैं, उनको आपसे स्मेल आती है। जब आप अपनी आंखों से देख लेंगे कि आप गीबत करेंगे तो आप आग में जलेंगे, तो आपको यकीन हो जाएगा। इसे कहते हैं मुकामी यकीन। इसके बाद आप झूठ नहीं बोलेंगे, गीबत नहीं
نہیں کریں گے، جو چاہے مرضی ہو جائے، اس کو کہتے ہیں مقام یقین۔ آیت حسنہ عاملی نے شرع مراتب طہارت بک نمبر ہے، اس میں لکھا ہے کہ منزل یقین کیسے حاصل کی جائے، جو علم روحانی دستور عمل دیتے ہیں۔ آیات مسخرہ کے بارے میں بھی انہوں نے یہ بتایا ہے کہ مقامی یقین کو کیسے حاصل کیا جائے، انہوں نے کچھ شرائط بھی بتائے ہیں۔ مقامی یقین کو حاصل کرنے کے لیے آپ نے طہارت سے رہنا ہے، اور اس کے لیے آپ نے جب تہجد کی نماز کے لیے اٹھنا ہے، اس میں آپ نے جب وتر کی نماز پڑھنی ہے تو اس کے قنوت کو آپ نے لمبا کر لینا ہے، اور حضور قلب سے اس آیت کو آپ نے 70 ٹائم پڑھنا ہے، 40 ڈیز آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ یہ دستور عمل ہے، اور جو سالک ہوتا ہے اس کو اپنے باطن کو پاک، اس کے لیے سب سے زیادہ مشکل کام ہوتا ہے اپنے باطن کو پاک کرنا۔ پہلے تخلیہ ہوتا ہے، پھر تہلیہ ہوتا ہے، یعنی پہلے گندگی دل سے ہٹے گی، پہلے وسوسے، شیطانی وسوسے، خیالات پاک ہوں گے، پھر ملکوتی آثار ظاہر ہوں گے۔ اس کے بعد آپ نے قنوت کو لمبا کرنا ہے، اور 70 ٹائم آپ نے پڑھنا ہے 40 ڈیز تک۔ اور جن خواتین جن ایام میں قرآن پاک کو نماز کی تلاوت نہیں کر سکتی، وہ اپنا وضو کریں گی اور 40 ڈیز اس کو کمپلیٹ کر سکتی ہیں، ان آیت کو پڑھ سکتی ہیں، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ نے کیا احتیاطیں کرنی ہیں، آپ کے 7 اعضاء پاک ہونے چاہیے۔ 7 اعضاء کسے کہتے ہیں؟ آپ کی آنکھ سے گناہ نہ ہو، زبان سے گناہ نہ ہو، کانوں سے گناہ نہ ہو، ہاتھوں سے گناہ نہ ہو، پاؤں سے گناہ نہ ہو، اور آپ کے دل میں کسی کے کوئی برائی نہ ہو، زبان سے کسی کا عیب جوئی نہ کریں، اور جو 2 ٹانگوں کے درمیان ہے اس سے کوئی گناہ نہ ہو۔ یہ 7 اعضاء آپ نے پاک کر لینے ہیں۔ اس کے بارے آپ نے کسی کے عیوب نہیں دیکھنے، باوضو رہنا ہے، اللہ سے توقع کرنی ہے، کثرت سے استغفار کرنی ہے، مادی خواہشات پہ نہیں جانا کہ مجھے یہ مل جائے، اپنے 40 ڈیز اللہ کے لیے مخصوص کرنے ہیں، اپنی خوبیوں کو نگاہ میں نہیں لے کے رہنا، حسد کی نہ برائی، سوء ظن، یہ کسی کے لیے اپنے دل میں نہیں لے کے آنا، اس طرح آپ نے باوضو رہنا ہے۔ اور اس کے سب سے پہلے تو جو اہم چیز ہے وہ ہے کہ آپ نے تحقیق کرنی ہے کہ آپ کیا کھا رہے ہیں۔ آپ نے باوضو آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے پیٹ میں حلال جا رہا ہے کہ حرام جا رہا ہے۔ اگر آپ کے پیٹ میں حلال نہیں جا رہا تو آپ سمجھ جائیں آپ کی جتنی بھی نمازیں پڑھیں گے، جتنا بھی قرآن پڑھیں گے، آپ کو لذت نہیں ملے گی، کیونکہ جب آپ کھانا کھاتے ہیں تو وہ اندر آپ کے جسم میں شامل ہوتا ہے، خون بنتا ہے تو آپ ایسے ہی ری ایکشن کرتے ہیں جیسی آپ کی خوراک ہوتی ہے۔ آپ نے اپنے کھانے کو پاک کرنا ہے، باوضو رہ کر اس کو پکانا ہے، اور اللہ کے نام سے اسے پکانا ہے 40 ڈیز۔ اور میں سجیسٹ کروں گی کہ باہر کا نہ ہی کھانا کھائیں تو بہتر ہے۔ یہ آپ نے احتیاطیں کرنی ہیں، اور آپ کا ارادہ مضبوط ہو جائے گا۔ میری ویڈیو لمبی ہو رہی ہے، دل تو چاہ رہا ہے میں کہ بتاؤں۔ اور اس کے علاوہ دعا میں آپ کی دعا قبول نہیں ہو رہی تو ان آیاتوں کو، دعا کو مانگنے سے پہلے آپ نے ان آیاتوں کو 70 ٹائم پڑھ لینا۔ اس کے علاوہ آپ جو موت، اگر آپ دیکھتے ہیں کوئی نزاع کی حالت میں ہے، کسی کا موت وقت آ گیا ہے، تو آپ ان کے سہانے بھی ان 70 آیت کو ٹائم پڑھیں گے تو اس کی موت بھی آسانی سے ہو جائے گی، اور یہ آپ کو یقین کا مقام حاصل ہو جائے گا۔ آپ اپنی آنکھوں سے سب کچھ دیکھیں گے، لیکن آپ کی غذا پاک ہونی چاہیے، 7 اعضاء سے گناہ نہیں ہونا چاہیے، باوضو رہنا، استغفار کی کثرت کرنی ہے، کسی کے عیب دل، یہ سب کچھ میں بتا چکی ہوں، یہ سب کچھ۔ اس کے علاوہ ان آیتوں کو آپ کو نماز فجر کے بعد پڑھنی ہے۔ اگر بہت زیادہ بیزی روٹین ہے، کوئی نہیں پڑھ سکتا، تو ان آیت کو آپ ڈیوائڈ کر سکتے ہیں 20 ٹائم، فجر کی نماز کے بعد 20 ٹائم، آپ کسی ٹائم 70 ٹائم اس طرح پڑھ لیں۔ اس سے یہ ہوگا کہ آپ کی نماز میں خیالات ختم ہو جائے گی، آپ کی نماز میں لذت آئے گی، قرآن میں لذت آئے گی، آپ کا باطن روشن ہونے لگ جائے گا، اس طرح آپ کو مقام یقین حاصل ہو جائے گا۔ اگر آپ یہ سب کچھ نہیں کر سکتے تو لاسٹ میں یہ کہوں گی کہ آپ میڈیٹیشن کریں۔ میڈیٹیشن آپ اپنی زندگی میں 1 آور سے زیادہ کرنے لگ جائیں گے۔ جتنا ٹائم آپ اپنے لیے نکالیں گے، میڈیٹیٹ کریں گے خود کو، تو آپ دیکھیں گے آپ کا باطن اس سے بھی روشن ہو جائے گا۔ اس سے یہ ہوگا کہ جو آپ کے اندر چھپی ہوئی روح ہے، جو خزانے آپ کے اندر ہیں، وہ روشن ہو جائیں گے۔ مولا علی کا فرمانا ہے، جس نے اپنے نفس کو پہچانا اس نے اپنے رب کو پہچانا۔ آپ یہ کر کے دیکھیں۔ لاسٹ میں یہ کہنا چاہوں گی، آپ نے یوٹیوب میں دیکھا ہوگا بہت زیادہ 3rd آئی اور باطنی آنکھ، تیسری آنکھ کے بہت زیادہ وہ فراڈ چل رہا ہے۔ آپ کو یہ سب کچھ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، وہ آپ کو اجازت دے دیتے ہیں اور کہہ دیتے ہیں کہ یہ کر دیں، وہ کر لیں، اور وہ پیسوں کا سب لالچ ہے۔ میں آپ سے یہی کہوں گی کہ جب تک آپ کا تزکیہ نفس نہیں ہوگا تب تک آپ کی 3rd آئی آنکھ نہیں کھلے گی، باطنی آنکھ نہیں کھلے گی۔ تو اس کے علاوہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کیجیے۔ تھینکس فار واچنگ۔